إيمانا كاملا ويقينا صادقا ولسانا ذاكرا وقلبا خاشعا وسفرا جميلا وتوبة نسوها. اللهم إنا نسألك علما نافعا وعملا صالحا ورزقا واسعا حلالا طيبا وشفاء من كل داء. اللهم فضلنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم أجرنا من كل من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. يا مقلب القلوب صرف قلوبنا على دينك. يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. يا أول الأولين ويا آخر الآخرين ويا ذا القوة المتين ويا راحم المساكين ويا أرحم الراحمين. ورزقنا بالله ربا وبإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم ورسولا ونبيا. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا. أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم بارك لنا في الموت وفيما بعد الموت. اللهم بارك لنا في الموت وفيما بعد الموت. اللهم بارك لنا في الموت وفيما بعد الموت. الحمد لله رب العالمين. ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم. ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم. وعنت الوجوه للحي القيوم. يا عهد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم. لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا قضيته ولا مريضا إلا شفيته ولا مسافرا إلا سلمته ومنمته ولا حاجة هي لك غدا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اے اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما ہمارے خطاؤں کو معاف فرما. اے اللہ یہ اتنا بڑا مجمع گنہگاروں کا مجمع ہے آپ کے سامنے ہاتھ اٹھا کر ہدایت کی بھی مانگتا ہے. اے اللہ پوری انسانیت کو ہدایت عطا فرما. ہم پوری امت کی طرف سے معافی مانگتے ہیں. اے اللہ ہم سب کو معاف فرما اس مجمع کو قبول فرما. اے مولا ان کے گھر والوں کو قبول فرما ان کی اولادوں کو قبول فرما ان کے رشتہ داروں کو قبول فرما ان کے احبا اور عائزہ کو قبول فرما. اے اللہ خاص طور سے ہمارے اس صوبے کو قبول فرما عام طور سے پورے عالم میں ہدایت کو عام فرما. اے اللہ جیسے تو ہوا چلاتا ہے پوری ہوا چلاتا ہے ویسے ہدایت کی ہوا چلا کر پورے عالم کو ہدایت نصیب فرما. اے اللہ آپ کی مدد کے بغیر ہم ایک قدم بھی نہیں چل سکتے. ہمارے ہر قدم پہ اپنی مدد شامل حال فرما. نفس و شیطان کے مکر و فریب سے حفاظت فرما. ہر فتنے کے فتنے سے حفاظت فرما. ہر شریر کی شرارت سے حفاظت فرما. ہر حاسد کی حسد سے حفاظت فرما. ہر بدخواہ کی بدخواہی سے حفاظت فرما. اے مالک اس ہونے والے اجتماع کو بے انتہا قبول فرما. انتظام کرنے والوں کو قبول فرما. مان لگانے والوں کو قبول فرما. جان لگانے والوں کو قبول فرما. اعتکاف اور ذکر دعا والوں کو قبول فرما. تشکیل ترتیب والوں کو قبول فرما. مذاکرے والوں کو قبول فرما. یہاں سے نقد آپ کے راستے میں نکلنے والوں کو قبول فرما. اے اللہ اپنے فضل و کرم سے جو بھی جنہوں نے انتظام کیا ہے سارے انتظام کرنے والوں کو قبول فرما. اے اللہ اس مجلس میں علماء کرام بھی ہیں اور مفتیان اعظام بھی ہیں اور حفاظ کرام بھی ہیں اور دنیا کے معزز لوگ بھی ہیں. اے اللہ سب آپ کے سامنے ہاتھ اٹھائے ہوئے ہیں. اے اللہ ہاتھ اٹھانے کی لاج رکھ کر اے اللہ ہم سب کو معاف فرما ہم سب کو ہدایت نصیب فرما ہم سب کے لیے جنت الفردوس کا فیصلہ فرما.
اللہ موت کی سختی سے حفاظت فرما سراب کی سختی سے حفاظت فرما عذاب جہنم سے حفاظت فرما جنت الفردوس ہم سب کے لیے مقدر فرما اے اللہ اپنے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دست مبارک سے کوثر کا جام نصیب فرما اپنے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت ہم سب کے لیے مقدر فرما اپنی اپنی محبت اپنے پیارے نبی کی محبت ہم سب کے دلوں میں پیدا فرما اے اللہ دین اور اسلام کے لیے ہمارے جان مال کو قبول فرما ہماری صلاحیتوں کو قبول فرما ہماری استعدادوں کو قبول فرما اے اللہ پوری دنیا کے اندر جہاں کہیں ایمان والے ہیں ان کے جان مال کی حفاظت فرما ایمان و اعمال کی حفاظت فرما عزت آبرو کی حفاظت فرما پوری دنیا میں جتنی مساجد ہیں مراکز ہیں اور قرآنی مکاتب ہیں دین کے ٹھیے ٹھکانے ہیں اے مولا سب کی حفاظت فرما دن دونی رات چوگنی ترقی نصیب فرما اے مولا خاص طور سے صوبے میں جتنے ہمارے مدارس ہیں اور مکاتب و ادارے ہیں سب کو قبول فرما متعلمین کو بھی قبول فرما معلمین کو بھی قبول فرما معاملین کو بھی قبول فرما منتظمین کو بھی قبول فرما مخلصین کو بھی قبول فرما اے اللہ امت میں بہت سارے لوگ بیمار چل رہے ہیں اے مالک بہت سارے لوگوں نے پرچیاں بھیجی ہیں بہت سارے لوگوں نے زمانی کہا ہے بہت سارے کہنا چاہ رہے تھے کہہ نہیں سکے سب کے دل کے رازوں اور بھیدوں سے واقف ہے سب کی جائز تمناؤں کو پورا فرما اے اللہ کوئی شوگر کی بیماری میں ہے کوئی ہارٹ کی بیماری میں ہے کوئی کینسر کی بیماری میں ہے کوئی بلڈ پریشر کی بیماری میں ہے کوئی گھٹنے کے درد میں ہے کوئی سر کی بیماری میں ہے کوئی سینے کی بیماری میں ہے اے اللہ شفا دینے والا تو ہی ہے سب کو شفا نصیب فرما اے مولا سب کو صحت نصیب فرما جو لوگ پریشان حال ہیں ان کی پریشانی کو دور فرما جو لوگ بے گھر ہیں انہیں گھر نصیب فرما جو مقدمات میں پھنسے ہوئے ہیں ان کے خلاصی کی بہترین تدبیریں پیدا فرما جو بے اولاد ہیں انہیں نیک صالح اولاد عطا فرما اے اللہ دونوں جہاں کی سرخوئی مقدر فرما دونوں جہاں کی رسوائی اور ذلت سے ہم سب کی حفاظت فرما اے بھائی بہت سارے بھائی جن کے بیٹے اور بیٹیاں جوان ہو چکے ہیں ان کے لیے مناسب رشتہ نصیب فرما جو قرضدار ہیں ان کے قرضوں کو ادا فرما ادا ہونے کی غیر سے شکل صورتیں پیدا فرما اے اللہ اپنے کرم اور فضل سے دین پر ہم کو استقامت نصیب فرما اپنے راستے میں دیر دور کے لیے قبول فرما جو کی بیماری میں ہے کوئی گھٹنے کے درد میں ہے کوئی سر کی بیماری میں ہے کوئی سینے کی بیماری میں ہے اے اللہ شفا دینے والا تو ہی ہے سب کو شفا نصیب فرما اے مولا سب کو صحت نصیب فرما جو لوگ پریشان حال ہیں ان کی پریشانی کو دور فرما جو لوگ بے گھر ہیں انہیں گھر نصیب فرما جو مقدمات میں پھنسے ہوئے ہیں ان کے خلاصی کی بہترین تدبیریں پیدا فرما جو بے اولاد ہیں انہیں نیک صالح اولاد عطا فرما اے اللہ دونوں جہاں کی سرخوئی مقدر فرما دونوں جہاں کی رسوائی اور ذلت سے ہم سب کی حفاظت فرما اے بھائی بہت سارے بھائی جن کے بیٹے اور بیٹیاں جوان ہو چکے ہیں ان کے لیے مناسب رشتہ نصیب فرما جو قرضدار ہیں ان کے قرضوں کو ادا فرما ادا ہونے کی غیر سے شکل صورتیں پیدا فرما اے اللہ اپنے کرم اور فضل سے دین پر ہم کو استقامت نصیب فرما اپنے راستے میں دیر دور کے لیے قبول فرما جو جماعتیں نکل رہی ہیں سب کے نکلنے کو قبول فرما سفر کا ان کا تو ساتھی ہو جا گھروں پہ ان کا تو نائب ہو جا صحیح وصولوں کے ساتھ وقت لگانے کی توفیق عطا فرما امیر کی اطاعت کے ساتھ اور اصولوں کی پابندی کے ساتھ وقت لگانے کی توفیق نصیب فرما اے اللہ ہمیں چھوٹا بن کر زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما اے اللہ اپنے فضل و کرم سے سونے والے اجتماع کو قبول فرما اس جوڑ کو قبول فرما اس مشورہ کو قبول فرما دور دراز سے ہمارے جتنے بھائی آئے ہوئے ہیں اے اللہ وہ اور کچھ نہیں چاہتے وہ مغفرت چاہتے ہیں اور وہ آپ کی رضا اور خوشنودی چاہتے ہیں دونوں جہان میں سرخروئی چاہتے ہیں سب کی جائز مرادوں کو پورا فرما جائز تمناؤں کو پورا فرما اے مولا جب تک ہم دنیا میں زندہ رہے دین کی محنت میں مشغول فرما جب اس دنیا سے جانا ہو تو کمال ایمان پر خاتمہ مقدر فرما اے اللہ خیر کی لائن سے جتنے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دعائیں مانگی ہیں وہ سب امت کے حق میں قبول فرما آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جن جن چیزوں سے پناہ چاہیے ہم بھی پناہ مانگتے ہیں پوری امت کی حفاظت فرما اے اللہ ہم کو مانگنا بھی نہیں آتا ہم کیا مانگے کیا نہ مانگے لیکن تو دل کے رازوں اور بھیدوں سے واقف ہے ہماری ہر چھوٹی بڑی ضرورت کو پوری فرما اے اللہ
اللہ اپنا تعلق نصیب فرما. آج تک جو کچھ ہوا وہ آپ کے فضل سے ہوا ہے, جو ہو رہا ہے آپ کے فضل سے ہو رہا ہے, آئندہ جو کچھ ہوگا وہ آپ کے فضل سے ہوگا. اے اللہ پوری امت کو قبول فرما, اس مجمع کو قبول فرما, نوجوانوں کو قبول فرما, بزرگوں کو قبول فرما, بچوں کو قبول فرما, پردہ نشین ماں بہنوں کو قبول فرما, جہاں جہاں جن جن ضلعوں سے لوگ آئے ہیں سب کے آنے کو قبول فرما, عافیت کے ساتھ سب کی واپسی مقدر فرما, خیر برکت کا معاملہ فرما. اے اللہ ہماری اس مختصر سی دعا کو اپنے بہت فضل و کرم سے قبول فرما. وصلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقہ محمد و آلہ و صحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین. لائک, کمنٹ, شیئر اینڈ سبسکرائب.